वेलकम टू माय अनदर व्लॉग। तो आज मैं आप लोग से जो एक रेसिपी शेयर करने वाली हूँ वो है काबली पुलाव की, कि मैं घर में काबली पुलाव जो है वो कैसे बनाती हूँ। तो चले आए मैं आपको बताती हूँ कि काबली पुलाव जो है वो हम कैसे बनाते हैं। यहाँ पे लिया है साबुत जीरा, बड़ी इलायची 6 से 7 अदद और छोटी इलायची भी 6 से 7 अदद ली है। और नमक जो है वो हस्बे ज़रूरत हमने लिया है। और साथ में ही हाफ केजी जो हमने है वो मटन लिया है। हाफ केजी हमने जो है राइस लिए हैं। आप कोई से भी राइस ले सकते हैं। मैंने बासमती राइस लिया और उनको मैंने पहले से पानी में जो है वो भिगो दिया है। हम गोश्त में ऐड करेंगे लहसुन और अदरक का पेस्ट। लहसुन और अदरक दोनों गोश्त में जाते हैं क्योंकि जो गोश्त होता है वो गलने में टाइम लेता है। तो हम ये दोनों चीजें जो लहसुन और अदरक दोनों का पेस्ट जो है वो हम गोश्त में डालेंगे। और साथ ही में हम एक प्याज ले लेंगे और उसे बारीक इस तरीके से जो है वो हम कट कर लेंगे। और साथ ही हमने गार्निश के लिए जो है ऊपर काबली पुलाव के लिए है बादाम, बारीक कटी हुई गाजर और किशमिश को आपने पानी में भिगो लेना है ताकि ये सॉफ्ट हो जाए, क्योंकि ड्राई किशमिश जो है वो थोड़ी सख्त होती है। मैंने छोटी किशमिश ली है, आप लोग ब्लैक भी यूज कर सकते हैं या बड़ी वाली कोई भी साइज की यूज कर सकते हैं। अब हम इन सब मसालों को जो है एक ग्राइंडर में डाल के पीस लेंगे। मसाले को जो है अच्छी तरीके से जो है हमने पीस लेना है ताकि साबुत मसाला। तो ये देखें हमने मसाले को जो है वो बारीक छन्नी से छान लिया है। तो मसाला जो है पीसने के बाद कुछ इस तरीके से होगा। हमने आधा इसको गोश्त में डालना है गलने के टाइम पर, और आधा जब हम चावल को पकाएंगे यखनी में तो तब डालेंगे। तो हम इसका हाफ पोर्शन कर लेते हैं। हमने चम्मच से इस तरीके से हाफ पोर्शन करना है। हाफ हम यखनी में यूज करेंगे और हाफ हम जो है वो चावलों में डालेंगे। इस तरीके से हम इसे गोश्त में आप ऐड कर देंगे। अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 से 2 चम्मच अदरक का पेस्ट, और अब हम इसमें ऐड करेंगे 1 से 2 चमचे लहसुन का पेस्ट। हम इसमें 2 से 3 गिलास जो है वो पानी डाल देंगे इसकी यखनी बनने के लिए। याद रहे यखनी बनाते हुए आपने सिर्फ इसमें मसाला डालना है, इसमें नमक नहीं डालना, क्योंकि नमक जब हम चावल यखनी में बनाएंगे तो डालेंगे। अब हम इसमें 2 से 3 जो है वो गिलास पानी डाल देंगे और अब हम इसको स्टीम पे लगा देंगे। अब हम गोश्त को जो है यखनी से निकाल के एक अलग प्लेट में रख लेंगे। इस तरीके से गोश्त को आपने बहुत अच्छे से जो है वो गला लेना है, क्योंकि काबली पुलाव वगैरह जो होता है उसमें गोश्त जो है बहुत अच्छे से गला हुआ होना चाहिए। अब हम एक देगची में जो है ऑयल को जो है गरम कर लेंगे। अब हम इसमें सब में पहले गाजर जो हमने बारीक काटी थी उसको लेके हम हल्का सा जो है लाइट गोल्डन कर लेंगे। अब हम गाजर को जो है हल्के से ऐसे हिलाते रहेंगे, जलानी नहीं है गाजर। आज हसन खाना पकाते हुए बहुत कम कर रहा है, आप लोग को इसकी आवाज आई थी। हमारी गाजरों में एक बड़ा जबरदस्त सा जो है वो कलर आ गया। ज्यादा फ्राई नहीं करनी है क्योंकि फिर ये जल जाएंगी और जो फिर जब हम ऊपर गार्निश करेंगे तो उसका बहुत यानी कि वो जला हुआ ही लुक आएगा। तो हम बस हल्की हल्की लाइट गोल्डन करनी है और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। अब हम इसमें जो है बादाम फ्राई कर लेंगे। बादामों को भी जो है बिल्कुल जलाना नहीं है, लाइट जो है वो गोल्डन कलर जो है वो देना है। और अब इसमें साथ साथ हम किशमिश भी फ्राई कर लेंगे। याद रखें किशमिश फ्राई करने में थोड़ा आप ध्यान रखना क्योंकि ये पानी होगा इसमें। इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे। और हम प्याज को भी जो है वो फ्राई कर लेंगे। प्याज को भी
تو یہ دیکھیں ہماری پیاز جو ہے یہ ہو گئی ہے فرائی. زیادہ جلانا نہیں ہے, بس آپ نے پیاز کو ایسے گولڈن براؤن کرنا ہے. یہ جو 3 پارٹ ہے یہ ہم نے جو ہے جب ہم پلاؤ کو گارنش کریں گے یہ ہم نے تب ڈالنا ہے, لیکن ہم نے ابھی سے کر لیا کیونکہ یہ فرائی آئٹم تھا اور ہم نے ان کو فرائی کر لیا, اس لیے ہم اسی تیل میں گوشت کو فرائی کر لیں گے. ویسے تو کابلی پلاؤ میں نارملی بڑی بڑی بوٹیاں یوز ہوتی ہیں, بٹ کیونکہ مجھے جو اویلیبل تھی چھوٹی چھوٹی تو میں نے اسی کا بنا رہی ہوں. اب ہم گوشت کو فرائی ہونے کے بعد اس طریقے سے پلیٹ میں نکال لیں گے. اسی آئل میں ہم جو ہے وہ ڈال دیں گے یخنی. تو ہم نے اس آئل کو دیکھیں 3 طریقے سے یوز کیا. پہلے ہم نے اس میں جو ہے وہ گارنش کی چیزیں جو ہے وہ فرائی کر لی, پھر ہم نے اس میں گوشت فرائی کر لیا, اور اب ہم اس میں ہم نے یخنی ڈال کے چاولوں کا جو ایک وہ پانی ہوتا ہے پلاؤ کے لیے وہ بنانا ہے. یہ دیکھیں کتنا بیوٹیفل زبردست کلر آیا ہوا ہے اس میں. اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے رائس, چاول جو ہم نے پہلے سے بھگوئے ہوئے تھے. بھیگے ہوئے چاول جو ہے وہ زیادہ جلدی بھی بنتے ہیں اور وہ کھلتے بھی یعنی کہ اچھے سے ہیں, وہ یعنی کہ کھلے کھلے رہتے ہیں, وہ ایک کھچڑی ٹائپ جو وہ نہیں ہوتے. اس لیے میں یہی کہوں گی کہ جب بھی آپ کوئی بھی چاول بنائیں, چاہے وہ بریانی کے لیے بنائیں, پلاؤ کے لیے بنائیں یا زردہ کسی چیز کے لیے بھی, تو چاولوں کو سب میں پہلے 30 منٹ کے لیے بھگو دیا کریں. اب ہم اس میں ایڈ کر دیں گے نمک. نمک آپ حسب ضرورت لے سکتے ہیں, جتنا آپ کھاتے ہو. ویسے ہم لوگ نارمل کھاتے ہیں, کچھ لوگ ہوتے ہیں وہ تیز کھاتے ہیں, کچھ کم کھاتے ہیں. کریں گے بلیک پیپر. یہ آپشنل ہے کہ میں نے کیونکہ بتایا نہیں تھا, لیکن اگر آپ کو ڈالنا ہو تو آپ ڈال لیں, اگر نہیں ڈالنا تو نہیں بھی ڈال سکتے ہیں. بلیک پیپر تھوڑا سا ڈال دیں کیونکہ چاول بالکل پھیکے ہوں گے یہ والے. اب کیونکہ ہم لوگوں کو تو پھیکا کھانا جو ہے اتنی جلدی ہضم نہیں ہوتا, ہمیں تھوڑا اسپائسی چاہیے ہوتا ہے, اس لیے بلیک پیپر آپشنل ہے. اگر ڈالنا ہے تو ڈال بھی سکتے ہیں, نہیں ڈالنا ہو تو کوئی مرضی ہے. اور جو باقی جو ہم نے گرائنڈر میں مسالہ بنایا تھا وہ ڈالیں گے جو بچا ہوا تھا, جسے ہم نے 2 پورشن میں کیا تھا. اب ہم اسے اچھے سے چاولوں میں مکس اپ کر لیں گے. میں نے اس میں جو ہے آدھا گلاس پانی اور ایڈ کیا ہے, کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ میں نے آدھا کلو گوشت لیا ہے, تو آدھا کلو ہی میں نے چاول لیے. اب آپ لوگ جیسے بھی آپ لوگ کی کوانٹٹی آپ لوگ یعنی کہ اگر وہ آپ لوگ 1 کلو گوشت لیتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے 1 کلو آپ لوگ چاول بھی لیں گے. اور میں نے چاول آلریڈی بھگوئے ہوئے تھے, اس لیے میں نے اس میں تھوڑا سا ایکسٹرا پانی بھی ڈالا ہے. اور نمک بھی میں جو ہے وہ تھوڑا اس میں تیز ہونا چاہیے, اس لیے میں نمک بھی تھوڑا سا ایڈ کر رہی ہوں اپنے حساب سے. اب یہ ہمارے جو رائس ہیں وہ سیمی کک ہو چکے ہیں, اس لیے اب چاولوں کو اور اچھے سے پکانے کے لیے ہم اسے دم پہ لگا دیں گے. پانی جو ہے دیکھیں چاولوں نے آلموسٹ پی لیا ہے, تو جب اتنا پانی رہ جائے گا تو اب ہم اسے جو ہے دم پہ لگا دیں گے. جی, تو اس طریقے سے رائس کو ہم دم پہ لگا دیں گے. اب اسے ہم دم پہ لگا کے رکھیں گے 10 سے 15 منٹ کے لیے. چاول ہمارے آلموسٹ ریڈی ہو گئے, یہ دیکھیں زبردست سے. اب ہم اس کو جو ہے ہم نے جو چیزیں فرائی کی تھی اب اس سے ہم ان کو گارنش کر لیں گے. پہلے ہم ڈالیں گے گوشت, مٹن یعنی کہ میں نے مٹن کا بنایا ہے, اور ساتھ ہی ہم اس کے اوپر ڈال دیں گے یہ گاجر جو ہم نے فرائی کی تھی. اچھے سے جو ہے پھیلا لینا ہے. اب ہم ڈالیں گے کشمش اور بادام, اور اب ہم ڈالیں گے فرائی انین جو ہم نے کی.
اب ہم اسے مزید 5 منٹ کے لیے اور دم پہ رکھ دیں گے. جی تو ہمارے رائس آلموسٹ جو ہے وہ تیار ہو گئے. یہ دیکھیں کتنا زبردست سا جو ہے اس میں کلر آ گیا ہے. اب ہم اسے جو ہے ایک سرونگ ڈش میں نکال لیں گے. تو یہ ہمارا مزیدار سے زبردست سا ہو گیا ہے کابلی پلاؤ تیار. سرونگ ڈش میں نکالتے ہوئے میں نے پہلے نیچے رائس ڈالے ہیں اور پھر اوپر جو ہے یہ گارنش کا کلرفل سا جو ہے یہ سب ڈالوں گی, گوشت, گاجر اور یہ بادام وغیرہ, تاکہ جب سرو ہو تو بہت اچھا لگے. جی تو آپ کو کیسی لگی کابلی پلاؤ کی ریسیپی مجھے کامنٹ کر کے لازمی بتائیے گا. اسی کے ساتھ میں آپ سے چاہتی ہوں اجازت, لیکن جانے سے پہلے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور میری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور شیئر کریں. تو ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. اللہ حافظ.